علامہ حلی کے والد انہیں لے کر گئے ہیں قرآن پڑھانے کے لیے. 2 سال کے تھے علامہ حلی. تاریخ شیعت کا کم عمر ترین مجتہد ہے یہ. 9 سال کی عمر میں مجتہد بن گئے تھے. اب 9 سال کی عمر میں جہاں بچہ ہمارے یہاں بھی توصیل مسائل پڑھنا شروع کرتا ہے, وہ بھی پتہ نہیں کتنے مسئلے سمجھ میں آتے ہیں کتنے نہیں آتے کتنے. ٹھیک ہے جب بچہ شروع کرتا ہے تو مشکل تو ہوتی ہے. وہ 9 سال کی عمر میں مجتہد تھے. تو 2 سال کے تھے تو ان کے والد لے کر جاتے ہیں قرآن پڑھانے کے لیے, قاعدہ الف بے پے. جب استاد نے کہا بیٹا کہو الف, تو علامہ حلی نے کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب یقیمون الصلاۃ مما رزقناہم ینفقون. استاد حیران, باپ سے کہا کہ یہ آپ نے عجیب ہمارے ساتھ مذاق کیا ہے, بچے کو پورا قرآن آتا ہے آپ اسے قاعدہ پڑھانے کے لیے لائے. ان کے والد بھی حیران ہو گئے, کہا کہ نہیں بیٹا کتنا یاد ہے آپ کو؟ کہا سورہ الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن یاد ہے. 2 سال کا بچہ پورا قرآن یاد ہے. تو آپ نے تو کہیں یاد نہیں کیا, ہم نے تو کوئی آپ کو اسکول میں نہیں بھیجا. دیکھیں ان چیزوں کے لیے اسکول بھیجنے کی ضرورت نہیں ہوتی, گھر کی تربیت سب سے اہم ہوتی ہے. کہا ہم نے تو آپ کو کہیں نہیں بھیجا. کہا نہیں جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے میں نے اپنی ماں کو دیکھا ہے, وہ مجھے کھانا کھلاتی ہے, دودھ پلاتی ہے, مجھے سلاتی ہے, مجھے اٹھاتی ہے, قرآن پڑھتی رہتی ہے, قرآن پڑھتی رہتی ہے, قرآن پڑھتی رہتی ہے. میری ماں نے میرے سامنے اتنا قرآن پڑھا ہے کہ الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن یاد ہو گیا. صلوات پر محمد و آل محمد.